لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، النبي المؤيد والرسول المسدد والمحمود الأحمد، جد الحسن والحسين بالقاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. الصلوات يا جماعة. عزیزان گرامی، 15-20 منٹ کی زحمت ہے اور شب جمعہ ہے، واہ شب مغفرت. قرآن مجید کی جس مشہور و معروف آیت کی تلاوت کی ہے، ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ صاحبان ایمان، اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اب آپ کیسے بچائیں گے، کس طریقے سے بچائیں گے؟ اپنے کو بھی بچانا ہے اور گھر والوں کو بھی بچانا ہے. اور اگر ہم یہ سوچ لیں کہ بھائی ہم سے کیا لینا دینا، ہم بھلے ہمارا کام ہوا، ہم تو عبادت گزار ہیں، ہم تو حرام و حلال کا فرق کرنے والے ہیں، ہم نیک کام کرنے والے ہیں، ہم کیا کرنا ہے؟ لیکن یہ تصور اگر ذہن میں ہو ہمارے یا کہ کسی کو بھی ہو کہ ہم نیک ہیں تو معاملہ سب صحیح ہو جائے گا، تو کبھی بھی کامیابی نہیں ملے گی، کبھی بھی یہ کامیابی نہیں ملے گی، یعنی جنت نہیں مل سکتی جب تک کہ خود بھی اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اور ان کو نجات دلانے کے لیے ان کو آپ نہیں کہیں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اہل و عیال یا جسے بھی ہم اچھائی کا حکم دیں یا برائی کا حکم دیں، تو پھر کس طریقے سے دیں؟ بچے ہیں ان کو کیسے کریں، گھر والے ہیں ان کو کیسے کریں؟ ہماری ذمہ داری کب ساقط ہو جاتی ہے؟ دیکھیے عزیزان گرامی، اس آیت کی تفسیر میں دیکھیے، سب سے پہلا مرحلہ جو ہوتا ہے یعنی تبلیغ کا، اچھائی کا حکم دینے کا، برائی سے روکنے کا، وہ پہلا مرحلہ آپ کا اور ہمارا گھر ہوتا ہے. آپ گھر میں تبلیغ نہ کریں، باہر جا کے تبلیغ کریں، تو آپ کی تبلیغ کا کوئی اثر نہیں ہوگا. پہلے گھر میں آپ تبلیغ کیجئے، پہلے گھر میں آپ اچھائیوں کا حکم دیجئے، پہلے گھر میں آپ نیکیوں کا حکم دیجئے، برائیوں سے روکیے، پھر اس کے بعد آپ باہر نکلیے. پہلی منزل یہ ہے گھر. اب گھر والوں کو ہمیں راہ راست پہ لانا ہے، ہمیں اچھائی کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے، تو کیا کرنا ہے؟ تو عزیزان گرامی، اگر آپ اس آیت کی تفسیر اٹھا کر دیکھیں گے تو اس آیت کی تفسیر میں ملے گا کہ یہاں اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے جو بچانا ہے، وہ یہ کس سے خطاب ہے؟ جو صاحبان ایمان ہیں. بے ایمانوں سے خطاب نہیں ہے، جن کے دل میں ایمان ہے، اللہ کے اوپر ایمان، انہیں کیا کرنا؟ ہمیں ہم جو کام کر رہے ہیں،
جو اچھائی ہم کر رہے ہیں حکم ہے کہ وہی اچھائی کا حکم اپنے اہل و عیال کو دو. آپ نمازی ہیں تو نماز پڑھنے کا حکم دیجئے. آپ کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں تو اسے بھی اسی راستے پہ چلانے کی کوشش کریے. آپ پرہیزگار ہیں تو اسے بھی پرہیز بنانے کی کوشش کریے. یعنی جو آپ نیک ہیں, کیوں نیک ہیں, نیک کام کر رہے ہیں, تو ہمیں بھی اپنے اولاد کو اپنے گھر والوں کو اسی راستے پر لانے کی کوشش اور صحیح کرنا پڑے گی. اب مثلا ہم نے بڑی محنت کی, ہم نے بہت مشقت کی, ہم نے جو ہے اسے راہ راست پہ لانے کی کوشش کی اور چاہا کہ نیکی نیک کام انجام دے, برائیوں سے رکے, لیکن نہ مان رہا ہو. بھائی ہوتا ہے کبھی کبھی, ابھی کبھی ہوتا ہے, کتنی بھی آپ تبلیغ کریں, کتنا بھی آپ جو ہے اسے اچھائیوں کا حکم دے, وہ نہیں کر رہا ہے, برائیوں سے روکے نہیں رک رہا ہے. اب عزیزان گرامی, جب آپ نے اچھائی اور برائی کا حکم دے دیا اور نہیں رک رہا ہے, تو اب اللہ کہہ رہا ہے تمہاری ذمہ داری تمہارے اوپر سے ساقط ہو گئی ہے. اب اس کے ساتھ ہم نہیں جائیں گے, اب وہ جائے گا, اب وہ جائے گا. صرف ہمیں اسی راستے کو اختیار کرنا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں. مثلا ایک انسان ہے جسے معلوم نہیں ہے کہ یہ کام غلط ہے, ہم نے بتایا, آپ نے بتایا, تو چونکہ آپ کے بتانے کی وجہ سے وہ راہ راست پہ آ گیا, تو آپ کی نجات کا ذریعہ بنا کہ نہیں بنا؟ آپ اور ہماری نجات کا ذریعہ بنا. اور عزیزان گرامی, اس آیت کی تفسیر میں ایک بہت دلچسپ واقعہ علماء صلحاء نے لکھا ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, یہ آیت جب نازل ہوئی اور اس آیت کو جب لوگوں کے سامنے تلاوت کی گئی, جب مجمع میں یہ تلاوت کی گئی اور لوگوں کو پتا چلا کہ ایسی آیت نازل ہوئی ہے کہ خود بھی بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ, کاہے سے, جہنم کی آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. تو لکھا ہوا ہے کہ جب یہ خبر لوگوں کے درمیان میں پھیل گئی تو ایک شخص نے جب سنا, ایک شخص نے جب سنا تو اپنی جگہ سے اٹھتا ہے اور اٹھنے کے بعد ایک گوشے میں جا کر بیٹھ کر رونے لگتا ہے, گریا کرنے لگتا ہے. اب جب اس کی گریا کو دیکھا, جو ساتھ میں تھے, جو لوگ تھے اصحاب رسول جو تھے, ان لوگوں نے جب دیکھا یہ رو رہا ہے, یہ گریا کر رہا ہے, پوچھا اس شخص سے, پوچھا بھائی رونے کا سبب کیا ہے, یہ گریے کا سبب کیا ہے, تو رو رہا ہے, وجہ تو بتا, اتنا غمگین ہے تو, اتنا جو ہے مغمون ہو گیا ہے, کیوں, کیا بات ہوئی ہے؟ تو کہتا ہے کہ رو اس بات پہ رہا ہوں کہ ایک تو اپنے اوپر ذمہ داری تھی ہی کہ اپنے کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, اور اس کے بعد ایک ذمہ داری اور بھی سنگین جو ہے ہمارے اوپر لد گئی کہ اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ. خود کو تو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے خود یہ تو کہ یقین ہی نہیں ہے کہ میں جہنم کی آگ سے بچ جاؤں گا, یہاں دوسری بات آ گئی کہ ان کو بھی بچاؤ. اب جب خود بچنے کے لالے پڑے ہوئے ہیں تو ہم ان کو کیسے بچا پائیں گے, یہ سوچ کر رو رہا ہے. جب اس نے یہ کہا کہ چونکہ اپنے کو بچانے کے لیے ایک تو تھا ہی ہمیں یقین نہیں ہے کہ میں بچ سکوں جہنم کی آگ سے, ایک تو بوجھ ہی ہے, دوسرا بوجھ یہ ہے کہ اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ, یہ اس سے بڑھ کے سنگین بوجھ ہے. تو جب یہ ماجرا سنا تو یہ خبر رسول اللہ کو دی, یا رسول اللہ, ایک شخص نے جب اس آیت کو سنا وہ گوشے میں بیٹھ کر رو رہا ہے, ایک تو اپنے خود کو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے کوئی یقین ہی نہیں کہ بچ جائیں گے, اور دوسرے ایک ذمہ داری اور آئے رہے گے, خود بھی بچو ان کو بھی بچاؤ.
اب جب یہ بات پیغمبر تک پہنچائے گی، رسول اسلام تک پہنچائے گی، تو رسول اللہ نے اس شخص کو بلایا، کہا بلا کر لے آؤ۔ جب بلا کر لے آئے، رسول اللہ کے سامنے جب یہ بات بیان کی تو رسول اللہ کیا کہا معلوم ہے؟ یعنی اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو نیکیاں کر رہے ہیں اس نیکی کا حکم دو اپنے اہل و عیال اور گھر والوں کو، اگر وہ برائی کر رہے ہیں تو ان برائیوں سے ان کو روکو، اور اگر وہ رک گئے تمہارے کہنے کی بنا پر، نیک عمل کرنے لگے، اچھے عمل کرنے لگے، خدا کی رضایت کے لیے کام کرنے لگے، تو پھر تم جہنم کی آگ سے بچ جاؤ گے، وہ بھی بچ جائیں گے، تم بھی بچ جاؤ گے۔ لیکن اگر تم نے انہیں راہ مستقیم اور ہدایت کی اور نیکی کا حکم دیا نہیں مانے، تو پھر تمہارے اوپر سے یہ ذمہ داری ساقط ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ تو اب عزیزان گرامی، اگر کوئی یہ سوچ لے کہ میں کہوں گا نہیں، تو نہ کہنے کی وجہ سے ذمہ داری ختم نہیں ہوگی، بلکہ جب آپ کہہ دیں گے تب آپ کی ذمہ داری ختم ہو جائے گی، تب آپ خود نجات پا سکتے ہیں، ورنہ جہاں وہ بھی جائے گا وہیں ہمیں بھی جانا پڑے گا۔ ضروری ہے کوئی بھی ہو۔ اور عزیزان گرامی یاد رکھیے، نیک بننا بہت اچھی چیز ہے، نیک بننا بہت اچھی چیز ہے، مگر برائی کو دیکھ کر چپ رہنا کیا ہماری نجات کا سبب بن جائے گا؟ آپ نے انبیاء کے واقعات کو پڑھا ہے، نبیوں کے واقعات کو پڑھا ہے، آپ زیادہ دور نہ جائیے، آپ جناب شعیب کا واقعہ لے لیجیے۔ جناب شعیب کی قوم 2,00,000 تھی، 2,00,000 قوم شعیب، 2,00,000، مگر ان 2,00,000 میں 1,07,000 نیکوکار تھے، 2,00,000 میں 1,07,000 نیک لوگ تھے، اچھے لوگ تھے۔ برے کتنے تھے؟ 40، یہ تو ہوا نا، برے 40 تھے، مگر حکم خدا ہوا شعیب میرا عذاب آنے والا ہے، میرا عذاب آنے والا ہے، پروردگار تیرا عذاب آنے والا ہے۔ کن لوگوں کے اوپر؟ جو بدکار ہیں نا، جو برا کام کرنے والے ہیں نا، جو فجار ہیں ان کے اوپر نا، نہیں، سب کے اوپر، سب کے اوپر عذاب آئے گا۔ ہم مطمئن ہیں کہ چلو ہم تو نماز پڑھ لیتے ہیں، ہم روزہ رکھ لیتے ہیں، ہم نیک کام کر لیتے ہیں، لہذا ہمارے لیے تو امن و امان ہو گیا ہے۔ نہیں، جب عذاب آئے گا تو سب لپیٹ میں آئیں گے، ایک عمومی عذاب آئے گا، سب لپیٹ میں آ جائیں گے۔ وہ کسی بھی صورت میں عذاب آ سکتا ہے، آگ کی صورت میں آ سکتا ہے، پانی کی صورت میں آ سکتا ہے، زلزلے کی صورت میں آ سکتا ہے، کسی اور کی صورت میں آ سکتا ہے، آ سکتا ہے، اور آیا ہے دنیا میں، آ ہی رہا ہے۔ جناب شعیب اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے، پروردگار یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ جو برے ہیں ان کو سزا دی جائے، جو بد کردار ہیں ان کو سزا دی جائے، لیکن میرے مالک 40 ہے، 40,000 ہے یہ بد کردار ہے، 1,60,000 اچھے ہیں، ان کو سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ میرے مالک وجہ تو بتا دے، پروردگار وجہ تو بتا دے کیوں دی جا رہی ہے۔ قدرت کی آواز آئی، اے شعیب تمہاری بات بالکل صحیح، یہ نیک ہے، نمازی ہے، پرہیزگار ہے، مسجد میں آنے والے ہیں، اللہ اللہ کرنے والے، سب کچھ ہے، مگر تم نے نہیں دیکھا، یہ خود تو نیک بنے ہیں مگر ان برائی کرنے والوں کو کبھی یہ ٹوک نہیں رہے۔ یعنی جب اللہ کا عذاب آئے گا تو جو برے ہوں گے وہ اپنی برائی کی بنا پر جائیں گے، اور جو نیکوکار ہوں گے وہ اس بنا میں عذاب میں مبتلا ہوں گے، چونکہ وہ برے کو برا نہیں کہتے تھے، خراب کو خراب نہیں کہتے تھے، غلط کو غلط نہیں کہتے تھے، اس لیے پروردگار عالم کا جب عذاب آئے گا تو اچھے بھی جائیں گے، برے بھی جائیں گے۔ لہذا عزیزان گرامی، ایسے بہت سے واقعات ہیں، ایک دو واقعات کی خدمت میں عرض کر کے بات کو ختم کر دو، اس لیے کہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے۔ تو آپ دیکھیے، آپ کوئی بھی ہو، ہم ہو یا آپ ہو، بچ نہیں سکتا کوئی،
کہ ہم تو پرہیزگار ہیں، ہم تو فجر کی نماز پڑھنے والے ہیں، ہم تو فجر کی نماز میں جماعت میں شریک ہونے والے، ہمارے لیے کیا؟ نہیں، چونکہ جہاں اگر برائی کو دیکھ رہے ہو آنکھ بند کیے ہو، غلط کو دیکھ رہے ہو آنکھ بند کیے ہو، تو جیسے وہ جائے گا ویسے ہم بھی جائیں گے. ایک صلوات دیجیے محمد اور آل محمد پر. لیکن خلاصے کے طور پر حضرت کرو عزیزان گرامی، امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، امام نے خطبہ دیا، خطبہ دینے کے بعد اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ سنو، تم سے پہلے بھی قومیں جو ہیں نیست و نابود ہو گئی ہیں، تم سے پہلے بھی قومیں ہلاک ہو گئی ہیں، برباد ہو گئی ہیں، تباہ ہو گئی ہیں. کیوں ہلاک ہوئی؟ کیوں برباد ہوئی ہیں؟ اس لیے کہ ان کے جو علماء ہوتے تھے نا، ان کے درمیان جو صلحاء ہوتے تھے، جو نیکوکار ہوتے تھے، وہ برائی کو دیکھتے تھے مگر برے کو برا نہیں کہتے تھے. اس کی بنا پر قومیں ہلاک ہو گئی ہیں. اور جب عذاب آیا اللہ کا تو عمومی عذاب آیا، یعنی سب کو اپنی عذاب میں لپیٹ لیا، نہ برے کا کوئی امتیاز نہ کوئی اچھے کا امتیاز. کیوں؟ اس لیے کہ برائی کو دیکھتے تھے مگر بولتے نہیں تھے، برائی کو اپنی نگاہوں سے دیکھتے تھے مگر کچھ کہتے نہیں تھے. ایک قوم اس لیے ہلاک ہوئی ہے کہ چونکہ ان کے نیکوکار اور ان کے علماء، ان کے صلحاء، نہ وہ برے کو برا کہتے تھے نہ وہ خراب کو خراب کہتے تھے. اور آج اگر دنیا میں کوئی ایسا ہو جائے کہ برائی کو دیکھے مگر برے کو برا نہ کہے، تو یاد رکھنا عزیزان گرامی، وہی حشر ہوگا کہ جو پہلے امت والوں کا حشر ہوا ہے. اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ سنو، تم نیکی کا حکم دو، برائیوں سے روکو، ڈرو نہیں، گھبراؤ نہیں. اس لیے کہ جان لو، برائی سے روکنا، نیکیوں کا حکم دینا تمہاری موت قریب نہیں کر دے گا کہ تم مر جاؤ گے، مار دے گا کوئی، کیا کرو گے؟ نہیں. اور سنو، کسی میں طاقت بھی نہیں ہے کہ تمہارے رزق کو کم کر دے. اگر اللہ کے لیے ہے، اگر رسول کے لیے ہے، اگر امام کے لیے ہے، دل میں اگر یہ جذبہ ہو خالص، تب خدا بند عالم کامیابی عطا کرتا ہے، تب پروردگار عالم آپ کو کامرانی. لیکن اگر کچھ ہو اندر تو کبھی کامیاب نہیں ہوگا. اور عزیزہ نگرامی، بہت سی ایسی روایتیں ہیں کہ جو پڑھنے کے بعد اندازہ لگتا ہے عزیزان گرامی کہ وہ زمانہ کہ جو آج سے نہ جانے کتنے سال پہلے یہ قومیں گزر گئی تھیں، اگر غیرانہ نظر ڈالی جائے تو وہ اعمال آج دکھائی دے رہے ہیں کہ جو ان کے درمیان تھے. بھلے اس کی نوعیت الگ ہو، لیکن وہ کارنامے جو پہلے امتیں کر کے گئی ہیں وہ آج ہمارے درمیان بھی پائی جاتی ہے. اب یہ اور بات ہے کہ اللہ کی رحمت اور اللہ کا وہ ہے کہ عذاب نہ آئے، اور ایک بات ہے، مگر وہ کردار، لیکن جب وہ کردار ہمارے اندر پایا جائے گا تو ہو سکتا ہے کہ کبھی بھی قہر الہی نازل ہو سکتا ہے، کبھی بھی غضب الہی نازل ہو سکتا ہے. ایک صلوات ہے محمد اور آل محمد پر. بس جانے گرامی، پیغمبر اسلام سے ایک روایت ہے اور اس روایت کے بعد بس دو جملے مصائب کے. پیغمبر اسلام سے یہ روایت ہے کہ پروردگار عالم نے جبرائیل کو حکم دیا، جبرائیل جاؤ اور فلا بستی کو زمین سے دیکھے اٹھا کے پلٹ دو، بات ختم ہو جائے، پوری بستی کو ہلاک کر دو، پوری بستی کو نیست و نابود کر دو، ختم کر دو. جناب جبرائیل اللہ کی مرضی کو حاصل کرنے کے لیے بارگاہ اہدیت کو عرض کرتے، پروردگار تو نے اس بستی کو ہلاک کرنے کے لیے کہا ہے تو ان لوگوں کو چھوڑ دوں جو اللہ اللہ کرتے ہیں، جو عابد ہیں، جو نیکوکار ہیں، جو نمازی ہیں، جو مسجد کی طرف آنے والے ہیں، جو اچھے عمل انجام دینے والے ہیں. جب بستی کو الٹنے کا حکم دیا کہ ان کو تباہ اور برباد کرنا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں جناب جبرائیل نے یہی تو کہا کہ اللہ کی مرضی معلوم ہو جائے کہ حکم تو دے دیا ہے
مگر ہو سکتا ہے استثناء ہو، بھائی یہ عالم ہیں، یہ عابد ہیں، یہ عبادت گزار ہیں، یہ اللہ والے ہیں، ان کو چھوڑ دیا جائے گا. تو جب جناب جبرائیل نے اللہ کی بارگاہ میں اللہ کی مرضی کو معلوم کیا کہ پروردگار پوری بستی کو ہلاک کر دو، پوری بستی کو دہنیس و نابود کر دو، سوائے ان لوگوں کے کہ جو اللہ اللہ کرتے ہیں، جو نیک ہیں، عابد ہیں. سنے عزیزان گرامی، جیسے ہی جناب جبرائیل نے کہا، ادھر سے پروردگار عالم کی آواز آئی، جبرائیل سب سے پہلے اسی کو ہلاک کرنا، سب سے پہلے اس عابد عبادت گزار کو ہلاک کرنا، یہ جو نیکوکار ہے اس کو پہلے ہلاک کرنا. جناب جبرائیل کہتے ہیں پروردگار اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، میرے مالک یہ تو عابد ہے، یہ زاہد ہے، عبادت گزار ہے، نماز پڑھنے والا ہے، اللہ اللہ کرنے والا ہے. ایک مرتبہ قدرت کی آواز ہے، جبرائیل بات سب صحیح ہے، عابد ہے، اللہ اللہ کرنے والا ہے، عبادت گزار ہے، نیکوکار ہے، سب کچھ ہے، سب صحیح تمہاری بات ہے، مگر اے جبرائیل یہ خود تو اللہ اللہ کرتا تھا، خود تو برائیاں دیکھتا تھا، مگر کسی کو روکتا نہیں تھا، کسی کو اچھائی کا حکم نہیں دیتا تھا، کسی کو نیکی کا حکم نہیں دیتا تھا، میرے لیے کسی سے غضبناک بھی نہیں ہوتا تھا. کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر میری خاطر کسی سے غضبناک ہو جائے تو اس کی عزت پہ کوئی حرف آ جائے. لہذا پہلے اسی کو نیست و نابود کرو، اسی کو فنا کرو. اس لیے کہ عابد و زاہد ہونا ایک الگ چیز ہے، اگر عابد و زاہد ہونے کے ساتھ ساتھ انسان امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہیں کر رہا ہے، تو عزیزان گرامی لاکھ عبادت کرے عذاب الہی سے بچ نہیں سکتا. لہذا انسان کا جو فریضہ ہے اس فریضے کو ادا کرنا ضروری اور لازمی ہے. بس عزیزان گرامی، چونکہ ایک سال ثواب کی بوبی والی سے سب کو جانا ہے، سب کو آغوش قبر میں سونا ہے، جیسے چاہو ایسی زندگی گزار لو. اللہ والی زندگی گزار لو تبھی قبر میں جاؤ گے، اور دوسرے زندگی گزار لو تبھی قبر میں جاؤ گے، جاؤ گے ضرور قبر میں. اور اللہ کی بارگاہ میں منہ دکھانا ہے تو کیا منہ دکھاؤ گے؟ کم سے کم اس لائق تو منہ بنا کے انسان جائے کہ اللہ کی بارگاہ میں جب جائے تو خوشرو ہو جائے، خوش ہو جائے، شرمندگی نہ ہو، پشیمانی نہ ہو. اور عزیزان گرامی یہی دنیا ہے، امیر المومنین فرماتے ہیں یہ دنیا کیا ہے؟ یہ دنیا عمل کی جگہ ہے صاحب، عمل کی جگہ ہے، اور اس عمل کا جو نتیجہ ہے اس عمل کے نتیجے میں ہمیں جنت ملنے والی ہے. لہذا اگر آپ یہ سوچئے کہ بغیر محنت کے جنت مل جائے تو خام خیالی ہے، خام خیالی ہے. جو بھی عمل آپ کریے گا اس کا ثمرہ جو ہے جنت کی صورت میں ملے گا. سوچئے، فکر کریے کہ ایسی ایسی بستیاں تباہ ہوئی ہیں، کیوں تباہ ہوئی ہیں، کیا وجہ تھی؟ ان میں عابد تھے لیکن انہیں بھی اس تباہی کے دہانے پر اور اس عذاب میں شامل ہونا پڑا. کہتے نہیں تھے، برے کو برا نہیں کہتے تھے، خراب کو خراب نہیں کہتے تھے. کسی کو لاکھ آنکھ سے برائیاں دیکھتے ہو، لاکھ غلط کام ہوتا ہو، میوزک سنی جا رہی ہو، وہ چاہے نوحے کی صورت میں سنی جا رہی ہو، چاہے کسی اور چیز میں داخل، مگر سب ہم سے کیا لینا دینا نہیں، ہم سے لینا دینا نہیں، تم جاؤ گے تو ہم بھی جائیں گے، لینا دینا سب سے ہے عزیزان گرامی. بس یہ شب جمعہ ہے، شب دعا ہے، ایک بندے مومن اس علیہ ثواب کی وجہ سے. عزیزان گرامی، ہمارا جب بھی کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تو یقیناً تکلیف ہوتی ہے، ہونی بھی چاہیے، برسا برس ساتھ میں رہا، مگر ہم جب کربلا کو یہ طرف رخ کرتے ہیں تو ہماری مصیبت اس کے مقابلے میں ہلکی ہو جاتی ہے. ایک کربلا کے میدان میں فرزند زہرا 3 دن کا بھوکا پیاسا، حسین نے کبھی علی اکبر کے جنازے کو اٹھایا، کبھی اول محمد کے لاشے کو اٹھایا، کبھی قاسم کے جسم کے ٹکڑوں کو جمع کیا، اور کبھی علی اصغر کے جسم کو، علی اصغر کے لاشے کو میدان سے خیمے میں لے آئے، اور جب کوئی نہ رہا تنہا حسین ہے، ایک مرتبہ حسین آواز بلند کرتے ہیں، حال میں ناصر ینصرنا، ہے کوئی میری مدد کرنے والا، ہے کوئی میری نصرت کرنے والا. ہار باب ادا وہ وقت بھی آیا کہ جب حسین خیمے سے رخصت ہو کے مقتل میں آئے ہیں، لیکن جب گھوڑے پر سوار ہوئے ہیں تو ایک مرتبہ ذوالجلال سے کہا، اے میرے حسین وفا، مجھے معلوم ہے کہ تم بھوکا اور پیاسا ہے، مجھے میری یاد ہے سواری ہے، میں اس کے بعد تیرے کچھ پر سوار رہوں گا، مجھے مقتل تک پہنچا دے، میرے وعدے گاہ تک پہنچا.
پہنچا دے. حسین مقتل میں آئے, حسین جنگ کر رہے ہیں, فوجیں بھاگ رہی ہیں, حسین کہتے جاتے ہیں اے منونوں کہاں بھاگے جا رہے ہو, ارے تو نے میرے ہزار برس کے لیے اکبر کے سینے کو چھلنی کر دیا ہے, اے ظالموں کہاں بھاگے جا رہے ہو, تو نے میرے عباس کے بازو کو بلند کر دیا ہے. ہاں باوے ازا حسین جنگ کر رہے ہیں, فوجیں بھاگ رہی ہیں, کبھی میمنا پہ حسین, کبھی میسرا پہ, کبھی طلب لشکر پہ حسین, کبھی رکاب پر کھڑے ہو کے فراج کا رک کر کے آواز دیتے اے بھائی عباس, ارے بھائی کی جنگ نہ دیکھو گے, اے بھائی ادھر سے آواز غیبی آئی, اے بھائی حسین نے تلوار کو روکا, مختصر سی مجلس کو قبول فرما. پروردگار شب جمعہ ہے, شب دعا ہے, شب مغفرت ہے, میرے مالک بن معبود حاضرین مجلس کی تمام مشکلات کو آسان فرما, ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما. پروردگار جس مرحوم کے اس سال ثواب کے لیے مجلس منعقد کیے, میرے مالک بن معبود مرحوم کے گناہوں کو معاف فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, انہیں جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما. پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ عرضی و سماوی مصیبتوں سے محفوظ فرما. پروردگار مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما. پروردگار تیری بارگاہ میں خصوصی دعا ہے, ہمارے مرحومین جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرما, انہیں جوار سید الشہداء میں جگہ عنایت فرما. پروردگار مومنین و مسلمین کی حفاظت فرما, علماء و صلحاء کی حفاظت فرما, ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے عمل سے ہمارے زمانے کے امام کو راضی فرما. پروردگار اپنی آخری حجت حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما, ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما. وربنا تقبل منا انک